ماشاء اللہ، یہ تھے آپ کے درمیان محترم جناب شقلین صاحب، بہترین کلام بہترین انداز میں آپ کے درمیان پیش کر رہے تھے، آپ محظوظ ہو رہے تھے۔ مولا علی کا نام ہے، والی علی کا نام، چونکہ میں بہت جلدی جلدی، چونکہ شعراء کرام دو تین اور آپ میری فہرست میں، اس کے بعد قبلہ رونق افروز ممبر ہوں گے، میں بہت جلدی جلدی میں آپ کے درمیان پیش کر رہا ہوں، توجہ رکھیے گا۔ کہتے مولا علی کا نام ہے، والی علی کا نام، ہر دوست کی حسام ہلالی علی کا نام، نام علی ہے اس میں جلالی علی کا نام، لاشوں سے رن کو پاٹ دے خالی علی کا نام۔ توجہ رکھیے، بیت آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ مولا علی کا نام ہے، والی علی کا نام، ہر دوست کی حسام ہلالی علی کا نام، نام علی ہے اس میں جلالی علی کا نام، لاشوں سے رن کو پاٹ دے خالی علی کا نام، ہمت بڑی تو دل سے علی کو ولی کہا، انسان شیر ہو گیا جب یا علی کا، انسان شیر ہو گیا جب یا علی کا۔ آئیے حضرات، انہی مصرے کے ذریعے سایہ گزارش گزار ہوں، محترم جناب ظفر جلال پوری صاحب کی بارگاہ میں تشریف لا رہے ہیں، بہترین لب و لہجے کے مالک، میں بڑے ادب و احترام سے گزارش کرتا ہوں، محترم جناب ظفر جلال پوری صاحب باواز بلند نعرہ شلوار سے استقبال فرمائیں۔ عرش مسرت پہ بیٹھے معراج مقدس سامعین کی نظر، سب سے پہلے میں اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہیں سے اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں۔ ہمارے یہاں ایک ردیف نکلی تھی میدان میں، میدان میں دیکھیے گا، مطلب دیکھیے گا کہ حکم دیتا ہے محمد کو خدا میدان میں، حکم دیتا ہے محمد کو خدا میدان میں، دے دو حیدر کے ولایت کی ندا میدان میں، حکم دیتا ہے محمد کو خدا میدان میں، دے دو حیدر کے ولایت کی ندا میدان میں، جب رسالت نے امامت کو اٹھایا ہاتھ پر، یوں لگا سورج طلوع ہونے لگا میدان میں، جب رسالت نے امامت کو اٹھایا ہاتھ پر، جب رسالت نے امامت کو اٹھایا ہاتھ پر، جب رسالت نے امامت کو اٹھایا ہاتھ پر، یوں لگا سورج طلوع ہونے لگا میدان میں، تو دیکھ کر عباس کو صفین کے میدان میں، دیکھ کر عباس کو صفین کے میدان میں، ظلم سمجھا آ گئے شیر خدا میدان میں، دیکھ کر عباس کو صفین کے میدان میں، دیکھ کر عباس کو صفین کے میدان میں، دیکھ کر عباس کو صفین کے میدان میں، ظلم سمجھا آ گئے شیر خدا میدان میں، ظلم سمجھا آ گئے شیر خدا میدان میں، تو لب علی اصغر کے جب کھلتے تو کیا ہوتا سما، لب علی اصغر کے جب کھلتے تو کیا ہوتا سما، لب علی اصغر کے جب کھلتے تو کیا ہوتا سما، جب حسین نے کر دیا محشر بپا میدان، لب علی اصغر کے جب کھلتے تو کیا ہوتا سما، لب علی اصغر کے جب کھلتے تو کیا ہوتا سما، لب علی اصغر کے جب کھلتے تو کیا ہوتا سما، جب حسین نے کر دیا محشر بپا میدان میں، جب حسین نے کر دیا محشر بپا میدان میں، تو جب چلا جب چلا خنجر گلوئے حضرت شبیر پر، جب چلا خنجر گلوئے حضرت شبیر پر، ایک قیامت خیز آیا زلزلہ میدان میں، ایک قیامت خیز آیا زلزلہ میدان میں، تو جب علی کے لال نے کھینچا حد فاصل ظفر، جب علی کے لال نے کھینچا حد فاصل ظفر، جب علی کے لال نے کھینچا حد فاصل ظفر، ایک سناٹا نظر آنے لگا میدان میں، جب علی کے لال نے کھینچا حد فاصل ظفر، جب علی کے لال نے کھینچا حد فاصل ظفر، ایک سناٹا نظر آنے لگا میدان میں۔ صلوات بھیجے بر محمد والے محمد، کہ دل کے قلم سے جملہ عبارت علی کے نام، دل کے قلم سے جملہ عبارت علی کے نام، میرا ہر ایک حرف عقیدت علی کے نام، دل کے قلم سے جملہ عبارت علی کے نام، میرا ہر ایک حرف عقیدت علی کے نام، کوسین تک ملے ہیں محمد کے نقش پا، اور اس کے آگے ساری مسافت علی کے نام، کوسین تک ملے ہیں محمد کے نقش پا، اور اس کے آگے ساری مسافت علی کا نام، تو بتوں کو خوف ہے گھر سے نکالے جانے کا، بتوں کو خوف ہے گھر سے نکالے جانے کا، یہی سبب تو ہے کعبے کے مسکرانے کا، یہی سبب تو ہے کعبے کے مسکرانے کا، تو برائیوں پہ جب اچھائیوں کی جیت ہوئی، رجب کی 13 دن تھا علی کے آنے کا، برائیوں پہ جب اچھائیوں کی جیت ہوئی، برائیوں پہ جب اچھائیوں
عیسائیوں کی جیت ہوئی، رجب کی 13 تھی، دن تھا علی کے آنے کا، تو ہوئی ہے یاروں کی خیبر میں ایسے رسوائی، ہوئی ہے یاروں کی خیبر میں ایسے رسوائی کہ شوق مر گیا سارا عالم اٹھا لے گا۔ تو مجھے تو تجھ پہ ترس آ رہا ہے اے دوزخ، تجھے بھی کام ملا ہے انہیں جلانے کا۔ مجھے تو تجھ پہ ترس آ رہا ہے اے دوزخ، تجھے بھی کام ملا ہے انہیں جلانے کا۔ تو یہ بات جہاد علی اصغر سے کھلی ہے، باطل کی تباہی کا سبب ایک ہنسی ہے۔ شبیر کی محفل میں یزیدوں کو نہ ڈھونڈو، یہ بھیڑ تو بیعت کے جنازے میں گا۔ گھر بدلا، آزا خانوں کی خوشبو نہیں بدلی، پھولوں کی نئی نسل بھی حیرت میں پڑی ہے۔ تو سادے ہیں نشانہ، میرے ماتم کے نشاں پر، میں خوشوں کی دنیا مجھے پہچان، نہیں ہے۔ میں خوشوں کی دنیا مجھے پہچان رہی ہے۔ تو برچھی علی اکبر کو یہی سوچ کے ماری، سینے میں ہے دل، میں حسین ابن علی ہے۔ دو پتے کبھی پیڑ کے یکساں نہیں ہوتے، زینب ہے مگر فاطمہ عباس علی ہیں۔ سلوات بھیجے پر محمد والے۔